اسرائیل وزیر اعظم نواز شریف کی اسلام آباد سے لاہور روانگی کے لیے خصوصی بلٹ پروف ایئر کنڈیشن کنٹینر تیار کیا جا رہا ہے۔ کنٹینر میں تمام وی وی آئی پی سہولیات موجود ہوں گی۔ ذرائع کے مطابق کنٹینر سابق وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان ڈرائیو کریں گے۔ بدھ کے روز نواز لیگ کا قافلہ صبح 9 بجے ڈی چوک اسلام آباد سے براستہ بلیو ایریا، فیض آباد، مری روڈ، ضلع کچہری اور رواد سے ہوتے ہوئے بذریعہ جی ٹی روڈ لاہور پہنچے گا۔ اسلام آباد میں دفعہ 144 کا نفاذ ہے۔ اس تناظر میں مقامی ایم اے نے ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے اسلام آباد انتظامیہ سے رابطہ بھی کیا ہے۔ اسلام آباد میں عرصہ دراز سے ہر قسم کے جلسے جلوس اور ریلیوں پر پابندی عائد ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ حکمران جماعت انتظامیہ کا حکم مانتی ہے یا پہلے کی طرح قانون کو روند ڈالے گی۔ نور الامین دانش، نائٹ ٹو نیوز، اسلام آباد۔